मोहब्बत कमेल वाले से। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के उस बाबरकत नाम से जिसने हमारे वजूद को अजीम नेमतों से नवाज कर अशरफुल मखलूक़ात जैसा बुलंद मर्तबा अता फरमाया। नाज़रीन, नई उम्मीद टीवी का प्रोग्राम महफ़िल नूर, और महफ़िल नूर में आपका मेज़बान आसिफ अली सुल्तानी अपने नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, हमारे दरमियान मौजूद हैं आज मोहम्मद हसन कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं हसन भाई? तबीयत कैसी है? माशाअल्लाह, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना और तौसीफ़ भी जारी होगी। नाज़रीन, हमारे दरमियान एक और अजीम हस्ती साहबज़ादा वाला शान मियाँ मोहम्मद फ़रहान अली फ़रीदी साहब आज हमारे दरमियान फिर मौजूद हैं। हमारी सादत है, हमारे लिए खुशबख्ती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया, आप आज फिर तशरीफ़ लाए, हमारी छोटी सी कॉल पर आप तशरीफ़ ले आए हैं। आपकी मोहब्बत और सादत मेरे लिए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हज़ूर, अगर हम बात करते हैं, कल भी बड़ी ज़बरदस्त बातें हो रही थी, अगर उन्हीं बातों में से कुछ एक बात लेकर हम थोड़ा सा आगे चले। शबानुल मुबारक का ये महीना चल रहा है, तो ज़्यादातर लोगों की कोशिश होती है कि इस महीने में इबादत में ज़्यादा टाइम गुजारें, लेकिन इबादत करते हुए अक्सर बेशतर ये देखा जाता है कि हकूक़ अल्लाह के साथ इबादत करते हुए यानी कि हकूक़ुल इबाद को भूल जाते हैं। इसके हवाले से हमारे नाज़रीन की थोड़ी सी इस्लाह फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह पाक जो मैं कहूँ उस पर मुझे भी अमल करने की तौफीक सईद अता फरमाए। आमीन, आमीन। और जो सुन रहे हैं उनको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। सुल्तानी साहब, कल भी जो गुफ्तगू रही वो शाबान मुअज़्ज़म के हवाले से ही, उसकी अहमियत के हवाले से, उसके दिनों के भारी होने और इसके हवाले से मुख्तलिफ सवाल, आपके बड़े खूब सवाल रहे और ये बड़े इस्लाही सवाल रहे। और आज भी जो आपने पहला मुझसे सवाल किया है ये बड़ा अहमियत का हामिल है। और मामलात ये हैं कि हमारी हज़रत कोशिश यही रहती है कि हम अपने नाज़रीन को ऐसी चीज़ बताएं कि ताकि वो इस पे अमल करें। अगर इस वक्त हमारे नाज़रीन अगर लाखों में देख रहे हैं, अगर उसमें से अगर एक शख्स ने भी अमल कर लिया था, हम ये समझते हैं कि उसका एक का अमल करना हमारे लिए जहन्नम से हमें आज़ादी के लिए मामलात हमारे हो सकेंगे। बिल्कुल इसी तरह का मामला है। असल में सुल्तानी साहब, जैसे कि एक सिलसिला मैंने कल भी बयान किया था कि हकूक़ुल इबाद अव्वल है हर हाल में। अब मिसाल के तौर पे एक जायदाद आपकी है, अगर उस पर कोई कब्ज़ा कर रहा है और आपका भतीजा या भांजा बोले कि मैं इस पर अजारादारी रखना चाहता हूँ, तो आप उसको अलग कर देंगे कि चीज़ मेरी है, मैं अपनी मर्ज़ी से जिसको चाहे दूँ, जिसको चाहे ना दूँ, उसको कब्ज़ा करने दूँ या उसे छुड़ा लूँ, ये मेरी मर्ज़ी है। तीसरा आदमी इसमें ना बोले। इसी तरीके से हकूक़ुल इबाद का मामला है। हुकूक़ुल्लाह ये अल्लाह के हुकूक हैं, अल्लाह चाहे उसे माफ़ कर दे, अल्लाह चाहे उसे छोड़ दे, जो चाहे अल्लाह के हाथ है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, हर चीज़ पे कादिर है। लेकिन अल्लाह पाक के हुकूक भी पूरे करना ज़रूरी है, जो हम पे फ़र्ज़ है, जिसके लिए हमें दुनिया में भेजा गया। अल्लाह पाक चाहे पानी के कतरे पे जहन्नुम में डाल दे, अल्लाह पाक चाहे समंदर के बराबर गुनाह हो माफ़ करके जन्नत में डाल दे। ये हुकूक़ुल्लाह की कैफियत है। लेकिन हुकूक़ुल इबाद इतने ख़तरनाक हैं कि अगर, जैसे कि कल भी ये जिक्र हुआ कि अगर मैंने किसी को दिल दुखाया है, किसी को थप्पड़ मारा है, किसी को नाज़ेब अल्फाज में याद किया है और उसको मैंने कोई गाली दी है या दिल दुखाया है, तो उस सूरत में मुझे बज़ाते खुद उससे माफ़ी मांगनी होगी। यानी ना कि वो मैसेज करके माफ़ी मांगे। और हशर के मैदान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पे हमें माफ़ नहीं फरमाएगा, बल्कि हमें उसके सामने खड़ा कर देगा और उस वक्त आदिल वो शख्स होगा जिसका हमने दिल दुखाया है, और वो हमें माफ़ करेगा तो अल्लाह हमें माफ़ करेगा। अगर वो हमें माफ़ नहीं करेगा तो अल्लाह उस गुनाह के बदले हमें जहन्नुम में डाल देगा। इसमें सबसे बड़ी बात यह कि हम तकवा परहेज़गारी में तो बहुत आगे हैं कि हमारे ठीक ठाक इबादतें भी हैं, रियाजतें भी हैं, रोज़े भी हैं, तकवे भी हैं और मीठे भी बहुत हैं। लेकिन जब हम घर में दाखिल होते हैं तो वही माँ जो 70 मरतबा पूछने पर भी कहती थी ये मानो बिल्ली है, वही बाप जो गीले बिस्तर पर सो के हमें सूखे बिस्तर पर लिटा देता था, वही माँ जो भूखी रह के हमें पेट भर खाना खिलाती थी, हम उससे सही से बात भी नहीं कर पाते। हम उनकी बात का जवाब देते हुए कतराते हैं, हम किनारा करते हैं या झिड़क देते हैं। हालांकि कुरान कह रहा है कि अपने माँ बाप से उफ
تک نہ کہو۔ کہو، لیکن اس کے باوجود ہم حقوق العباد میں اتنے گر جاتے ہیں کہ ہم دنیاوی حقوق یا پڑوسی کے حقوق یا دوستوں کے حقوق یا باہر کے حقوق پورے کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے بھول جاتے ہیں. لیکن ہمیں یہ یاد ہوتا ہے ہم مسلمان ہیں، یہ کوئی بہت بڑا اعزاز ہے، یہ ہر ایک کو نصیب نہ ہوا کہ اللہ پاک نے جس پر انعام کیا اس کو امت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا فرما دیا. اب انعام کو سنبھالنے کی استقامت ہمیں خود پیدا کرنی ہے. بے شک اللہ پاک نے تو انعام فرما دیا، ہمیں ایک مثال کے طور پہ ایک مکان مل گیا، ایک پلاٹ مل گیا، اب اس کو بنانا اور اس کو سجانا سنوارنا ہمارا کام ہے. بالکل. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں. ناظرین، بہت بہترین گفتگو چل رہی شبان المعظم کے مہینے کے حوالے سے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کے حوالے سے. ہمارے درمیان موجود ہیں محمد حسان قادری صاحب، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا و توصیف کے لیے. تو آج آپ ہمیں کون سا کلام سنا رہے ہیں؟ میں حمد باری تعالیٰ سناؤں گا. کیا کہنے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بسم اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا. بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر، سینے پہ رکھا پتھر، پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں گئے کیا. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں گئے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، مٹھی سے کن کر بولا لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ. میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے، شان بڑی، چاہے غوث اعظم ہو یا ہو داتا حجویری. میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے، شان بڑی، چاہے غوث اعظم ہو یا ہو داتا حجویری. یاد نہیں تمہیں وہ منظر خواجہ نے جب خود چل کر 90 لاکھ کو پر
वाया ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मोहम्मद हसन कादरी हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की सुन्नत को ज़िंदा कर रहे थे। नाज़रीन, एक मुख्तसर से ब्रेक पर जा रहे हैं, चंद लम्हों के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर हो रहे हैं। मोहब्बत कमेल वाले से, मोहब्बत कमेल वाले से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। एक मरतबा फिर आपका मेज़बान आसिफ अली सुल्तानी आपकी खिदमत में हाजिर है। हम बात कर रहे हैं शबानुल मुअज़्ज़म के मुबारक महीने की हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद। हज़ूर, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद, इसमें क्या क्या फ़र्क है? हमारे नाज़रीन को इस हवाले से थोड़ा वाज़िह तौर पे बताएं। जी आसिफ भाई, जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि हकूकुल्लाह फ़कत अल्लाह के हुकूक है। अल्लाह के हुकूक में क्या क्या आता है? अल्लाह के हुकूक में पासदारी है उन लोगों की भी कि जिनका हमारे पड़ोस में रहते हैं। अल्लाह के हुकूक में वो भी है जो नमाज है, ये अल्लाह के हक़ हैं हम पर। अल्लाह के हक़ में वो भी है कि हमारी पाक निगाही। अल्लाह के हुकूक में हमारी पाक समात। अल्लाह के हुकूक में हमारी ज़बान से निकलने वाले अल्फाज जो पाक हों। हमें पैदा क्यों किया गया? अल्लाह पाक हमारा मालिक है और मालिक मुकम्मल हक़ रखता है कि वो अपनी चीज़ को कैसे इस्तेमाल करेगा और उसकी चीज़ को कैसे चलना चाहिए। इसी तरीके से हम सर के बालों से पाँव के नाखून तक अल्लाह पाक चाहता है कि हम उसकी मर्ज़ी से हम अमल करें। और उसकी मर्ज़ी में क्या है कि हम 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, अपने माँ बाप का अदब करें। ये हुकूकुल्लाह है सारे। हम उसकी बारगाह में शुक्र करते रहें, उसके महबूब से मोहब्बत करते रहें, यह हुकूकुल्लाह है। और इसी का दूसरा रुख हुकूकुल इबाद है। कहीं पड़ोसी का ख्याल रखते हैं तब भी हुकूकुल्लाह पूरे करते हैं, कहीं माँ बाप का ख्याल रखते हैं तब भी हुकूकुल्लाह पूरे करते हैं, कहीं किसी को पानी पिलाते हैं तब भी हुकूकुल्लाह पूरे करते हैं। क्योंकि अल्लाह पाक ने फरमाया कि सबसे बड़ा अजर ही पानी पिलाना है। अल्लाह कब खुश होता है? किसी भूखे को खाना खिलाया जाए। हुकूकुल इबाद पूरे हो रहे लेकिन हुकूकुल्लाह में नाम आ रहा है। तो किसी तरीके से भी किसी की मुनाफकत से हम दूर हो गए, किसी की ग़िबत से हम दूर हो गए, अल्लाह को खुश किया। अल्लाह को खुश किया यानी उसके दिए हुए पूरे सॉफ्टवेयर पे अमल किया, उसके दिए हुए इजाज़तनामे पे अमल किया, तो हुकूकुल्लाह भी पूरे किए। तो अल्लाह की मखलूक की खिदमत ही हुकूकुल्लाह है। अल्लाह की बारगाह में सजदा करना हुकूकुल्लाह है, अल्लाह की बारगाह में तकवा इख्तियार करना हुकूकुल्लाह है, उससे बार बार तौबा की इल्तिजा करना हुकूकुल्लाह है, अल्लाह की बारगाह में झुकना, सर झुकाना, अपनी रूह तक को झुका देना, अपनी आँखों को झुका देना, उसके महबूब से मोहब्बत करना हुकूकुल्लाह है। और अगर इससे भी बढ़कर कुछ चाहिए तो अल्लाह पाक फरमाता है कि मैं अपने महबूब से मोहब्बत करता हूँ। तो सबसे बढ़कर जो हुकूकुल्लाह है कि अल्लाह के हुकूक में कि उसके महबूब से बेपनाह मोहब्बत की। सुभान अल्लाह। आप जिक्र कर रहे थे पानी का कि पानी पिलाना ही सबसे बड़ा बेशक। अच्छा, अब यहाँ एक और मुझे बात आ गई, हमारे टॉपिक से थोड़ा सा हट के, लेकिन शरई मसला है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत को ज़िंदा करना 100 शहीदों का सवाब। और जब ये पानी का तज़किरा आया तो मेरे ज़हन में ये बात आई है कि पानी पिलाना, इसके अंदर कितनी सुन्नतें आ जाती हैं। अब देखिए ये तमाम चीज़ें हैं कि इसमें एक नहीं आप कई हज़ार की कैफियत। अल्लाह अकबर। और इसकी नेमतों की कैफियत क्या है कि हुजूर अलैहिस्सलाम का एक फरमान जो तमाम आपके तमाम इनामात पर भारी है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुम जान जाओ कि इस पानी पिलाने के इवज़ अल्लाह पाक तुम्हें कितना बड़ा मकाम दे रहा है, तो सारी ज़िंदगी हाथ में मश्क लेके प्यासों को पानी पिलाते हो। अल्लाह। और फिर फरमाया कि जिनसे तुम मोहब्बत करते हो, जिनसे तुम मोहब्बत करते हो, ख्वाह वो तुम्हारे बूढ़े माँ बाप क्यों ना हो, उनसे पानी मांगा करो। और तुम चाहते हो कि जिनसे अल्लाह राजी हो जाए उनसे पानी मांगा करो। तुम चाहते हो कि जिसके लिए कि जन्नत मांगी कि ये जन्नत में चला जाए और उससे पानी मांगा करो। तुम जिससे मोहब्बत करते हो उससे पानी मांगा करो। पूछा या रसूल अल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क्या पानी का इतना बड़ा अजर है? आपने फरमाया कि ए मेरे अस्हाब,
اگر دنیا والے جان جائیں کہ پانی پلانے کا کتنا اجر ہے اللہ۔ تو ہر شخص ہاتھ میں مشک لیے لوگوں کو پیاسوں کو پانی پلاتا پھر۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کیا خوب گفتگو ہے ماشاء اللہ، بڑا جی چاہ رہا ہے کہ بس یہ گفتگو کرتے رہیں حضرت، ظاہر سی بات ہے ایک روحانی شخصیت ہے، جی۔ اور ایک ایک چھوٹی بہت سی بات معذرت مجھے یاد آ گئی اس حوالے سے کہ جیسا سوال تھا سنتوں کا، تو آپ اگر دیکھیں پانی پلانا سنت، سبحان اللہ، حضور نے اپنی انگشت کریمہ سے اللہ اللہ اللہ، چشمے جاری فرمائے اور پلایا بھی سے اپنے ہاتھوں سے خود پلایا، تو یہ ایک سنت یہ پوری ہوئی سبحان کہ اللہ۔ آپ نے پانی پیش کیا، پھر آپ نے کسی کی پیاس بجھائی، دوسری سنت پوری ہوئی، بیٹھ کے پانی پیا، سبحان اللہ، تیسری سنت بسم اللہ پوری پڑھ ہوئی، کے، بسم اللہ پڑھ کے پانی پیا، سبحان چوتھی اللہ، سنت پوری، دیکھ کر پیا، 3 سانسوں میں پیا، اللہ پھر اللہ، چوتھی سنت 5ویں ہو سبحان گئی، اللہ، پھر اس کے بعد آپ دیکھ کے پی رہے ہیں، سبحان اللہ، پھر ہو گئی، پھر اس کے بعد آپ اس الحمدللہ، کو ویسے ہی الحمدللہ کہہ کے رکھ رہے ہیں، تو سرتا قدم ایک گلاس پانی میں آپ کو 10,000 سنتوں کا اجر مل رہا ہے۔ سبحان اللہ، سب سے سبحان بڑھ اللہ، کر سنت عظمیٰ کہ حضور کی جو سنت حضور نے خود عمل فرمایا سبحان کہ اللہ، خود پانی پلایا اپنے اصحاب کو، سبحان تو اللہ، وہی سنت ہم بذات خود پوری کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، تو سبحان یہ اللہ، سب سے بڑی اجر کی کیفیت کیا ہے۔ کیا کیا، ادنا ترین، سبحان اللہ، ادنا سبحان ترین اللہ، آسان ترین عمل ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کوشش کریں آپ، ویسے بھی گرمیوں کا موسم چل رہا ہے کہ ہو سکے جتنا زیادہ آپ مختلف جو تفریح مقامات ہیں یا جہاں سے مسافر گزر رہے ہیں، مسافر خانے ہیں، وہاں پانی رکھوائیں آپ، اور پانی پرندوں رکھوائیں کے لیے پرندوں کے لیے، خاص کر اپنی چھتوں پہ چھوٹے برتن وہ مٹی کے لے کر۔ اور ایک بڑی اچھی بات ہے کہ جن کے پاس گاڑی ہے، اپنے آفس جاتے ہیں واپس آتے ہیں تو کوشش کریں گے آپ گھر میں منرل واٹر استعمال کرتے ہیں، اگر نہیں بھی کرتے تو فریج کے اندر کوئی نہ کوئی بوتل تو پانی کی ٹھنڈے کرنے کے لیے رکھتے ہیں۔ جب آپ صبح نکلیں آپ آفس کے لیے، اپنے کام کے لیے، تو آپ کے پاس چاہے بائک ہے چاہے گاڑی ہے، فریج سے اگر آپ ایک بوتل نکال کے اپنے پاس رکھ لیں، جہاں سگنل ہو جب رکیں تو وہاں پر بھی کچھ ایسے لوگ کھڑے ہوتے ہیں جو پیاسے ہوتے ہیں، جو مانگنے والے کھڑے ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو جاتے ہوئے ٹھنڈی پانی کی بوتل اگر دے دیں گے آپ، ان کے دل سے کتنی دعائیں نکلیں گی، کتنی وہ محبتیں آپ سے کرے گا۔ اور یہ طریقہ جب آپ اپنائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بھی چینجنگ آئے گی، آپ کے عمل میں بھی برکتیں آئیں گی، آپ کے کاروبار میں، آپ کے رزق میں برکتیں آئیں گی۔ ناظرین ایک مختصر سے بریک پہ جا رہے ہیں ہم، انشاءاللہ بریک کے دوران ہم بھی پانی پینے کی سنت ادا کریں گے، آپ بھی پانی پی لیں، چند لمحوں کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں۔ محبت کمیل والے سے، محبت کمیل والے سے۔ السلام علیکم ناظرین، ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ یقیناً آپ نے بھی پانی پیا ہوگا اور ہم نے سب نے پانی پیا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہم نے زندہ کیا ہے، اور سرکار کا فرمان ہے جس نے میری سنت ایک کو زندہ کیا سے 100 شہیدوں کا ثواب عطا ہوگا۔ تو حضور بات کر رہے تھے پانی کی، اور اچھا یہ پانی پلانا بڑی ثواب کا کام ہے، XYZ پانی کے علاوہ کھانا کھلانا، اور یہ شعبان المبارک کے مہینے میں، شعبان المعظم کے مہینے میں اس میں کوئی فضیلت اور بھی بڑھتی ہے یا فضیلت وہی رہتی ہے؟ کیونکہ یہ مبارک مہینہ ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے، بے شک، تو اس نسبت سے اس میں فضیلت میں اور برکت آتی ہے۔ بے شک ایسا ہے۔ ہر عمل دیکھیں بالکل نچوڑ کی کیفیت ہے یہ، اور نچوڑ میں بھی فقط ہمارے پاس 13 دن ہے۔ سبحان اللہ، 13 دن، پورا مہینہ نہیں، پورا مہینہ نہیں، کیونکہ ایک پچھلا حساب و کتاب بند ہو رہا ہے کیا اور کہنے نیا کیا شروع ہو کہنے رہا کیا ہے۔ کہنے۔ ناظرین یہ بڑی طلب توجہ والی بات ہے، یہ ذرا تو غور سے سنیے گا۔ پچھلا ہمارا صرف 13 دن کا وقت ہے ہمارے پاس، 17 دن ہمیں نئے حساب و کتاب میں لگتے وہ اگلے سال اگلی کتاب میں، اگلے اگلی ورق میں کتاب، چلا جائے اگلا گا۔ نیا سال، نیا چیپٹر، نیا پیراگراف، لیکن یہ 13 دن ہے، اور یہ پورے آپ کے 365 دن کو کور کر رہے ہیں یہ 13 دن۔ اگر ان 13 دن میں کوئی غلطی ہو رہی ہے تو وہ بھی ڈبل لکھی جا رہی ہے، اللہ اللہ، اور اگر 13 دن میں کوئی نیک عمل چھوٹا سا بھی پتھر اٹھانے کے برابر بھی رہ گیا تو وہ بھی ڈبل لکھا جا رہا ہے۔ اللہ پاک اس میں اتنا بڑا کرم فرما رہا ہے کہ اگر ہم سے کوئی گناہ ہو رہا ہے تو اللہ پاک اس کا اجر، جو اس کا گناہ کا جو ایک جسے کہتے ہیں عدالت میں اپنی کیس لاتا ہے، تو اس گناہ کے بدلے جو سزا ہے اس میں اللہ پاک کمی کرنے کی کر رہا ہے، لیکن اگر کوئی نیکی کر رہے ہیں تو اللہ پاک اس کا اجر ہمیں ڈبل دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کیا کہنے ہیں۔ ہمارے درمیان موجود ہے محمد حسان قادری صاحب، کلام سرکار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔
کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطار لگائے کھڑے ہیں سوالی، میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی، اور میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطار لگائے کھڑے ہیں سوالی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ محمد حسان قادری، بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ حضرت آخری سوال اور بالکل مختصر سا، کیونکہ ہم اختتام کی جانب رواں دواں ہیں۔ عبادت بہت بڑا ایک عمل ہے، اور کیا کوئی ایسی چیز ہے جو عبادت سے بھی افضل ہو؟ بے شک عبادت سے افضل، اگر دیکھیں یہ بڑا ایک سینسیٹیو سوال ہے، اور اس پہ بہت سارے آبجیکشنز بھی ہوتے ہیں کہ بھئی عبادت سے بھی افضل کیا ہوگا۔ تو عبادت میں لوگوں کو پانی پلانا بھی عبادت، لوگوں کو مسکرا کے دیکھنا بھی عبادت، ماں باپ کو مسکرا کے دیکھ لیا تو حج کا اجر، سبحان اللہ، کیا کہہ کسی بزرگ کو مسکرا کے حوصلہ دے دیا تو عبادت۔ یہ تمام عبادتوں کے زمرے ہیں، لیکن ان سے بھی بڑھ کر کیا ہے؟ اگر ہم قرآن سے پوچھتے ہیں اور ہم رب کی بارگاہ میں یہ سوال کرتے ہیں کہ اللہ پاک کیا عبادتوں سے بھی بڑھ کر کوئی عبادت ہے؟ اللہ اکبر۔ تو اللہ پاک پھر فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی۔ اللہ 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 اللہ، پورے قرآن میں کہیں اس کے تضاد میں کوئی ذکر نہیں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، حق نبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ اللہ اور اس کے فرشتے، اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اللہ اکبر، اس غیب بتانے والے، اس چھپی بات بتانے والے نبی پر۔ لفظ نبی
جس پہ 1000 تراجم ہیں. نبی واحد عربی لفظ کے ان 11 لفظوں میں سے ایک ہے کہ عربی میں ہر لفظ کے کم و بیش 7 معنی نکلتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 41. لیکن نبی ایک ایسا لفظ ہے جس کے ایک ہی معنی ہے کہ چھپی ہوئی بات بتانے والا. واہ یا سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کیا اللہ پاک فرما رہا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے فرشتے. یہ نہیں کہا کہ فرشتے، کہ بشر اور فرشتے نہیں، اللہ اور اس کے فرشتے. بذات خود اپنا ذکر فرما رہا ہے کہ کوئی ایسی عبادت ہے جو اللہ فرما رہا ہے. سب عبادتیں اللہ کے لیے، لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اس غیب بتانے والے نبی پر. تو اے ایمان والو. اب یہاں اللہ پاک پورے قرآن میں کہیں کافروں کہتا ہے، کہیں لوگوں کہتا ہے، کہیں بندوں کہتا ہے، لیکن یہاں پہ الگ سے اللہ پاک فرما رہا ہے اے ایمان والو، کیونکہ رب جانتا ہے میرے محبوب کا نام سنتے ہی درود پڑھنے والا ایمان پر ہوگا. اے ایمان والو تم بھی درود بھیجو. بات ختم. درود بھیجتے ہیں، لیکن فرمایا نہیں، اس کے بعد تم خوب سلام بھی بھیجو. کھڑے ہو جاؤ، ادب کرو، انتہائی ادب کی کیفیت میں آ جاؤ. اور پھر یہ وہ عبادت ہو جاتی ہے کہ جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ جب کوئی میرا امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے تو میں محمد اسے سنتا بھی ہوں اور اسے دیکھتا بھی ہوں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت خوب بہت خوب. فرحان بھائی ابھی جو ہمارے ناظرین کو کل بھی آپ نے کلام سنایا تھا، بڑا انہوں نے پسند بھی کیا ہے، اور انہوں نے اپنے ہمارے فیس بک پہ اور دوسرے ٹویٹر پہ وہاں کمنٹس بھی کیے ہیں. تو ہمیں بس آخری لمحات میں سے 2 شعر کوئی خوبصورت سے آپ سنا دیں. بس یہ آپ کی محبت ہے، مختصر سے 2 شعر پیش کر رہا ہوں. حضور میں ری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میں ری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری اور میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز، میری تو غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، میں بے قرار، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت ہی خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے صاحبزادہ میاں فرحان علی فریدی صاحب.
میں اپنے دونوں مہمانوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ تشریف لائے ہمارے پروگرام میں. بڑی ناظرین، پروگرام ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اپنے میزبان آصف علی سلطانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. محبت کمیل والے سے